आपको आगाह करें कि नवाज शरीफ की अपीलों पर समाअत हुई और अदालत की जानिब से नवाज शरीफ की दरखास्तें खारिज कर दी गई हैं। नवाज शरीफ के नाकाबिले जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी किए गए हैं। इस्लामाबाद हाईकोर्ट ने नवाज शरीफ की दरखास्तें खारिज कर दी। इस्लामाबाद हाईकोर्ट का नवाज शरीफ को गिरफ्तार करके पेश करने का हुक्म। जबकि आपको ये बताएं कि नवाज शरीफ की मेडिकल रिपोर्ट्स के हवाले से जो मामला थे, आज उस हवाले से दलाइल दिए गए। ख्वाजा हारिस ने दलाइल दिए। उन्होंने कहा कि मुल्जिम की अदम मौजूदगी में भी ट्रायल हो सकता है। मिसाल उन्होंने परवेज मुशर्रफ की दी, लेकिन अदालत की जानिब से फैसला सामने आ गया है जिसमें नवाज शरीफ की मेडिकल रिपोर्ट्स के हवाले से जो वो इस्तदा कर रहे हैं वो दरखास्तें खारिज कर दी गई हैं। इस्लामाबाद हाईकोर्ट ने नवाज शरीफ को गिरफ्तार करके पेश करने का हुक्म दिया है। जहांगीर असलम से मजीद जानेंगे। जहांगीर बताइए। तो इस्लामाबाद हाईकोर्ट के डिवीजन बेंच ने नवाज शरीफ को गिरफ्तार करके जो है पेश करने का हुक्म दे दिया है। इस्लामाबाद हाईकोर्ट के जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी और जस्टिस आमिर फारूक ने जब समाअत की तो समाअत के दौरान जो है दोनों ग्रुप ने जो है अपने दलाइल दिए थे, जिस पर अदालत ने 3 घंटे की समाअत के बाद फैसला महफूज किया था। और अब भी जो है इस्लामाबाद हाईकोर्ट के महफूज फैसला सुना दिया गया और इस फैसले के मुताबिक 22 अगले माह की 22 तारीख को सितंबर तक जो है उसको गिरफ्तार करके जो आइंदा समाअत में पेश करने का अहकाम जारी कर दिए। और अदालत ने ये भी कहा है कि नवाज शरीफ को जो इस्लामाबाद हाईकोर्ट की जानिब से जमानत मंजूर नहीं की गई थी। और इस पर जो है ख्वाजा हारिस ने कहा कि जी हाईकोर्ट की जानिब से जो हमें जमानत दी गई थी, जिस पर अदालत ने कहा कि जो है नवाज शरीफ को जो केस इस्लामाबाद हाईकोर्ट में जेर समाअत है उस पर आप बात करें, जिस पर जो है ख्वाजा हारिस आज अदालत को मुतमईन नहीं कर सके थे। और अदालत ने नाकाबिल जमानत वारंट से गिरफ्तारी नवाज शरीफ के जारी करके गिरफ्तार करके पेश करने का अहकाम जारी कर दिए हैं। जी हमारे नुमाइंदे आगाह कर रहे हैं, अदालत ने अल अजीजिया एवनफील्ड रेफरेंसेस में नवाज शरीफ की अपीलों पर फैसला महफूज किया था। ये फैसला सुना दिया गया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने नवाज शरीफ की दरखास्तें खारिज कर दी हैं। नवाज शरीफ के नाकाबिले जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी किए गए हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का नवाज शरीफ को गिरफ्तार पेश करने का हुक्म। इससे पहले अदालत की जानिब से ये रिमार्क्स भी सामने आए थे कि नवाज शरीफ को दी गई जो मोहलत थी, यानी कि जो वो बाहर जाके इलाज कराएं, वो मुद्दत कब की खत्म हो चुकी है। उसके बावजूद भी कोई तरीक़ाकार ऐसा नहीं अपनाया गया। मेडिकल रिपोर्ट्स में भी मुतमईन नहीं किया जा सका। साबिर शाकिर इस्लामाबाद ब्यूरो चीफ हमारे साथ हैं, उनसे बात करते हैं। साबिर, बताइए गए एक अहम केस का फैसला सामने आया है। नवाज शरीफ की अपीलें जो दरखास्तें थी वो खारिज कर दी हैं और ये कहा है कि उनके नाकाबिले जमानत गिरफ्तारी के वारंट जारी किए जाएं, उनको गिरफ्तार करके पेश किया जाए। कैसे लाया जाएगा नवाज शरीफ को? देखिए, ये कानून के मुताबिक यही फैसला है और यही कानून इस सिलसिले में बहुत ज़्यादा सख्त है और इसमें अदालतों के पास भी गुंजाइश नहीं होती, क्योंकि एक टू द पॉइंट ये कवानीन है। और जब तक कोई भी मुजरिम जो कि सज़ा याफ्ता हो ख़ास तौर पे और वो मफरूर हो जाए और ज़मानत भी उसकी खारिज हो चुकी हो, ज़मानत पर भी ना हो, तो तब तक क्रिमिनल केसेस में फौजदारी मुकदमात में कोई रिलीफ नहीं मिलता उनको। और नवाज शरीफ साहब पे सारी चीज़ें ये लागू होती थीं। वो सज़ा याफ्ता भी थे, वो मुजरम भी थे, वो मफरूर भी थे, उनकी ज़मानत भी नहीं थी, वो बैरून मुल्क चले गए, अदालत को बताए बगैर गए, उनकी इजाज़त लिए बगैर गए। और अब वो इस हालत मफरूरी में वो एक रिलीफ हासिल करना चाह रहे थे। और अगर अदालत इस मौके पे उनको कोई रिलीफ देती तो ये हमारे जुडिशल सिस्टम के लिए इंतहाई ख़तरनाक रुझान होना था और उसके बाद एक दरवाज़ा खुल जाना था। मैं समझता हूँ कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट का जो जजमेंट है वो बहुत ही विजनरी है और वो एक इंतहाई कानून और ज़ाब्ते के अंदर है। और अदालत ने अपना माइंड दे दिया है कि मुजरमों के साथ और मफरूर मुजरमों के साथ जो अपने आप को अदालत के सामने सरेंडर भी नहीं करते और चोरी और सीना जोरी करते हैं, उनके लिए अदालतों के पास कोई गुंजाइश नहीं है कि उनको कोई रिलीफ दिया जाए। और इसलिए आज ये ऑर्डर पास किया है और अब इसके अलावा कोई हक नहीं है कि अब एक ही चांस है कि वो इस ऑर्डर को चैलेंज कर दें सुप्रीम कोर्ट में। और अगर सुप्रीम कोर्ट से भी खारिज होता है, जो कि मेरा ख्याल है कि सुप्रीम कोर्ट में भी ये हार्डली 2-4 घंटों की बहस के बाद ही ये खारिज हो जाएगा। अब अभी तक जो ऑर्डर इस वक्त मौजूद है कोर्ट का, उसके तहत नवाज शरीफ साहब को हर सूरत में गिरफ्तार करके पेश करने का हुक्म दिया है। और अब स्टेट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। और क्योंकि नवाज शरीफ साहब का केस जो है वो मुख्तलिफ है, इसहाक डार साहब से, इसहाक डार साहब को सज़ा नहीं हुई
اور جب نواز شریف صاحب کو بھیجا گیا تھا لندن تو ان کے ساتھ گورنمنٹ آف برطانیہ کو انفارم بھی کیا گیا تھا کہ یہ ایک مجرم آ رہا ہے اور یہ کنڈیشنز ہیں، ان کنڈیشنز کے ساتھ اور اس انڈرٹیکنگ کے ساتھ یہ آ رہا ہے، تو اس لیے نواز شریف صاحب کے لیے آنے والے دن ذرا کچھ مشکل لگتے ہیں۔ صابر صاحب ہمارے ساتھ ہی موجود رہیے گا، ہمارے ساتھ سابق اٹارنی جنرل ماہر قانون عرفان قادر صاحب موجود ہیں۔ عرفان صاحب، کیونکہ پاکستان برطانیہ کا مجرمان کی تبادلے کا کوئی اس طرح قانون نہیں ہے، ذرا روشنی فرمائیے گا پھر لیگلی کس طریقے سے ان کو یہاں لایا جائے؟ یہ میں نہیں سمجھتا کہ ان کو یہاں لا سکتے ہیں، کیونکہ اب تک کا جو ماضی کا ریکارڈ ہے اس میں وہ بہت ہی کمزور ہے، اور اس طرح کے کیسز جہاں پہ کہ کوئی سیاسی پرسنالٹی انوالو ہوتی ہے، اگر ایکسٹریڈیشن کی نوبت آتی بھی ہے تو وہ ایکسٹریڈیشن وہاں پہ جب کنٹیسٹ کرتے ہیں، جو کہ ابھی دور بڑی فار ریچنگ بات ہے کہ وہ کنٹیسٹ ابھی ہوگا نہیں ہوگا، لیکن اگر کنٹیسٹ بھی ہوا تو وہ بھی لانگ ڈرون پروسیڈنگز ہوں گی، اور یہاں سے پہلے بھی انہوں نے ریڈ وارنٹس جو ہے پاکستان سے، لیکن ان کی جو اجرا ہے ان کی امپلیمنٹیشن سامان نہیں ہو سکی، تو اس طریقے سے تو میرا نہیں خیال کہ ان کو لایا جا سکتا ہے۔ اچھا، لیکن اس کیس میں ہمیں یہ بھی معلوم ہے کہ شہباز شریف ضامن بنے تھے، اور اسی طریقے سے خواجہ آصف نے بھی یہ گفتگو کی تھی، تو سادے پیپر پہ بھلے لکھا تھا لیکن ظاہر ہے ایک انہوں نے اس کو قانونی طور پہ جواز پیش کیا تھا۔ نواز شریف اگر جاتے ہیں تو وہ ضامن بننے کو تیار ہیں، کیا شہباز شریف جو کہ پاکستان میں بھی موجود ہیں وہ اس میں کوئی کردار ادا کر سکتے ہیں نواز شریف کی واپسی میں؟ اسی طریقے سے عدالت ان کو کہہ سکتی ہے، کوئی حکم دے سکتی ہے قانونی طور پہ؟ شہباز شریف صاحب جو ضامن بنے تھے اور انہوں نے جو انڈرٹیکنگ دی تھی، اس کا جو ٹیکسٹ ہے وہ اگر آپ پڑھ کے دیکھیں تو اس میں تو یہ لکھا ہوا کہ جب ڈاکٹرز کہیں گے، اور ڈاکٹرز نے جو میں جانتا ہوں اس وقت ابھی تک کی ڈاکٹرز نے یہ نہیں کہا کہ وہ ان کا علاج ہو گیا ہے یا وہ بھی ٹریول کر سکتے ہیں یا پاکستان اس وقت وہ جا سکتے ہیں، انہوں نے یہ بات جہاں تک مجھے پتا ہے نہیں کہی، لیکن ہمیں یہ آرڈر پڑھنا پڑے گا ابھی جو اسلام آباد ہائی کورٹ کا جو آپ فرما رہے ہیں جو آرڈر ہے، یہ آرڈر پڑھ کے تو پتہ چلے گا کہ انہوں نے کیا وجہ بیان کی ہے، لیکن وہ جو انڈرٹیکنگ ہے وہ لاہور ہائی کورٹ میں دی گئی تھی، اور اس انڈرٹیکنگ کے تحت کیونکہ ان کا نام پھر ECL سے تب نکالا گیا تھا، تو اس انڈرٹیکنگ کو دیکھنا پڑے گا، اس سے پتہ چلے گا۔ بظاہر جو میں نے انڈرٹیکنگ جو مجھے یاد ہے اس کے انڈرٹیکنگ جو ہے وہ اس طرح سے انفورس نہیں ہو سکتی جب تک کہ ڈاکٹرز جو ہیں وہ یہ نہ کہہ دیں۔ یہ معاملہ جو ہے یہ قانون سے زیادہ میڈیکل سائنس کا ہے، اور ڈاکٹرز جو ہیں وہ اس کی تشریح کریں گے ایونچولی جو انڈرٹیکنگ میں جو لکھا تھا اس کے مطابق۔ ٹھیک ہے عرفان قادر صاحب، بہت شکریہ۔ اور نواز شریف کی اپیلوں پر سماعت سے متعلق آج ان کی درخواستوں کے حوالے سے سماعت ہوئی، دلائل دیے گئے، درخواستیں خارج کر دی گئی ہیں، نواز شریف کو فوری طور پر گرفتار کر کے پیش کرنے کا حکم عدالت کی جانب سے دیا گیا ہے۔ اور اس سے پہلے جب نواز شریف ضمانت پر گئے تھے علاج کرانے کے لیے باہر، تو ان کے لیڈرز کیا کہا کرتے تھے کہ نواز شریف آج جا رہے ہیں، واپسی کیسے ہوگی اور کون ان کی ضمانت لیتا ہے؟ آئیے وہ سنتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اس سفر کو مبارک کرے اور میاں نواز شریف صاحب علاج کرا کے واپس وطن آئیں۔ میاں نواز شریف باہر تھے جب آ کے جیل گئے تھے، تو میاں نواز شریف ان کی طرح نہیں ہے کہ باہر بیٹھ جائیں گے، علاج کے لیے جا رہے ہیں، ان کا حق تھا واپس آ کے جیل چلے جائیں۔ میں قسم اٹھا کے کہتا ہوں کہ نواز شریف واپس آئے گا۔ شامل گفتگو کر رہے ہیں ہم سابق اٹارنی جنرل ماہر قانون انور منصور خان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ انور منصور صاحب، بتائیے گا کہ اب یہ سچویشن جو ہمارے سامنے آ رہی ہے، ایک تو مجرمان کے تبادلے کے اس طرح کا کوئی قانون نہیں ہے پاکستان اور برطانیہ میں، دوسرا یہ کہ شہباز شریف نے یہ ضرور لکھ کے دیا تھا لیکن یہ بھی اس میں لکھا ہوا ہے کہ اگر ڈاکٹر اجازت دے تو کیا پھر حکومت اپنا کوئی الگ میڈیکل بورڈ بنائے جس سے پھر وہ اجازت لیں، ڈاکٹرز ان کی ایویلیوشن کر کے آئیں، کس طریقے سے ہوگا یہ ذرا بتائیے؟ بہت بہت شکریہ۔ اس کے اندر میں ذرا سا تھوڑی سی تفصیل میں جانا پڑے گا۔ یہ جو انڈرٹیکنگ دی گئی تھی یہ ریلیٹ کرتی ہے شہباز شریف کی اور کورٹ کے درمیان، تو وہ اس آرڈر پہ اثر انداز ایک تو نہیں ہوگی۔ اس آرڈر کے بیسس کے اوپر اس کو انووک ضرور کیا جا سکتا ہے، مگر یہ کہنا کہ اس کے بیسس کے اوپر ڈاکٹروں کے پاس جائیں گے اور ڈاکٹر ان کو اجازت دیں نہ دیں، وہ ایک بالکل سیپریٹ ایشو ہے اور اس کو ڈیل سیپریٹلی کرنا چاہیے۔ یہ جو آج جتنی یہ درخواستیں خارج ہوئی ہیں، اس سے تو یہی ظاہر ہوتا ہے اور ڈائریکشن ہے
जब डायरेक्शन दे दी जाती है किसी कोर्ट की कि उनको अरेस्ट करके पेश किया जाए, इसका मतलब ये होता है कि ये जिम्मेदारी अब हो गई है इनकी जो भी फेडरेशन की, कि वो किस तरह से उनको अरेस्ट करके पेश कर सकते हैं। मगर प्रॉब्लम जो है वो ये है कि वो पाकिस्तान में नहीं है, वो पाकिस्तान से बाहर है, लंदन में, जहां पर एक्सट्रेडिशन ट्रीटी नहीं है आपकी। जाहिर है कि आप और रेड वारंट और वगैरह वगैरह निकाल सकते हैं, मगर उसका भी इफेक्ट होगा कि वो इंग्लैंड से जाके वो एग्जीक्यूट कैसे होगा। तो ये एक मुश्किल सिचुएशन है, मगर सबसे इम्पोर्टेंट चीज ये है कि ये जो अंडरटेकिंग का इशू है ये अब बैकग्राउंड में चला गया है, इसलिए कि कोर्ट ने अब ये कह दिया है कि उनको अरेस्ट करके पेश किया जाए। इसका मतलब ये है कि उन्होंने ये सब चीजें सुनने के बाद अरेस्ट का ऑर्डर दे दिया है। जब ऑर्डर अरेस्ट का होता है तो हर चीज जो कही जाती है वो बैकग्राउंड में चली जाती है। ठीक है, आपने कहा कि जब अरेस्ट का ऑर्डर होता है तो जो भी अंडरटेकिंग है वो बैकग्राउंड में चली गई है। तहवील मुजरमान का कोई मुआहदा नहीं है बरतानिया से। आपने कहा अब ये फेडरेशन की जिम्मेदारी है कि वो नवाज शरीफ को लाए, तो अगर अदालत मफरूर करार दे देती है नवाज शरीफ को तो फिर क्या कानून कहता है, फिर कैसे लाया जाएगा? देखिए, पाकिस्तान और इंग्लैंड के दरमियान में एक म्यूचुअल लीगल असिस्टेंस का एक एग्रीमेंट साइन हुआ है, MLA कहते हैं इसको। MLA के तहत वो रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि जब ये कोर्ट ने एक डायरेक्शन दी है तो उनको इनके तहवील में दिया जाए, उनको अरेस्ट करके और उनको पाकिस्तान लाया जाए। तो इसके लिए पाकिस्तान को ज़ाहिर है रिक्वेस्ट करनी पड़ेगी। अब ये गवर्नमेंट जो UK की है वो उनको अब पूरी तौजीहात देनी पड़ेंगी, पाकिस्तान गवर्नमेंट देगी उनको। ये ऑर्डर जो है कोर्ट का ये सामने पेश किया जाएगा। उसके बाद उनके ऊपर ये ब्रिटिश गवर्नमेंट का फिर ये इख्तियार है कि वो उनको अलाउ करें या ना करें, मगर MLA इस टॉपिक पे हुआ है और मेरे ख्याल में इनको अवेल करना चाहिए। यानी कि आप ये बात कर रहे हैं कि अब ये सवाबदीद होगी ब्रिटिश गवर्नमेंट की कि वो इजाज़त देती, क्योंकि हम आपसे ये जानना चाह रहे हैं कि क्या कोई ऐसी लीगल प्रेसिडेंस मौजूद है कि मुल्जिम की हवालगी के लिए कोई दरख्वास्त की गई हो बैरून मुल्क और उस मुल्क ने वो कबूल किया हो? जी बिल्कुल है। अगर आपको याद होगा, सुप्रीम कोर्ट ने ये बैंक ऑफ पंजाब के केस के अंदर मलेशिया से और अमेरिका से उनको अरेस्ट करके पेश करने का हुक्म दिया था और अमेरिका में भी उनकी दरख्वास्त गई थी, अमेरिका ने अलाउ किया था, उसको फिर अरेस्ट करके पाकिस्तान लेकर आए थे। सिमिलरली मलेशिया से भी बैंक ऑफ पंजाब के डायरेक्टरान को लेकर आए थे और बिल्कुल है, ऐसा कोई नहीं कि नहीं हुआ है, बिल्कुल कर सकते हैं ये। और अनवर मंसूर साहब, शहजाद अकबर ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कुछ दिनों पहले बताया था कि हमने बरतानवी हुकूमत को ख़त लिखा है, आगाह किया है, नवाज शरीफ किस तरह उन पर यहाँ पे केसेस हैं, सज़ा याफ्ता हैं, वहाँ पर भागे हुए हैं, तो क्या वो लेटर मामून साबित हो सकता है, वापसी में कोई किरदार अदा कर सकता है? जी बिल्कुल, ये पहले से दिया हुआ है और उसके साथ अब अगर कोर्ट का ऑर्डर जो है वो भी वहाँ पर ब्रिटिश गवर्नमेंट को दे दिया जाए तो जैसे मैंने अभी आपको अर्ज किया कि अब MLA के तहत बिल्कुल किया जा सकता है और मेरे ख्याल में इंग्लैंड ब्रिटिश गवर्नमेंट जो है वो इस हद तक नहीं सपोर्ट करेगी कि एक डायरेक्शन कोर्ट की हो और कोर्ट के डायरेक्शन को वो रद्द कर दें। ठीक है। और अनवर साहब ये भी बताइएगा कि क्योंकि अब ऑब्वियसली एक पॉइंट इसका ये भी है कि डॉक्टर्स कहते हैं कि इलाज हो गया है, इस फिट एंड फाइन, फिर तो उनको वापस लाया जा सकता है, क्या ऐसा है? और दूसरा पॉइंट ये भी कि क्या हुकूमत पाकिस्तान बरतानवी डॉक्टर्स को अप्रोच कर सकती है और उनसे पूछ सकती है कि इतने हफ्ते हो गए हैं मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को वहाँ रहते हुए, क्या उनकी हेल्थ की प्रोसीजर है और क्या उनकी प्रोग्रेस है? बिल्कुल ये पूछ तो नहीं सकते हैं, बिकॉज इंग्लैंड के अंदर मेडिकल प्रैक्टिस के अंदर डॉक्टर डिस्क्लोज नहीं कर सकता है एक पेशेंट के हेल्थ के बारे में, मगर ब्रिटिश गवर्नमेंट को ये बावर कराया जा सकता है कि अगर फर्ज करें इतने अरसे में आए हुए हैं, ये एक दिन भी अस्पताल में दाखिल नहीं हुए हैं, ये मुस्तकिल जो है वो अपना घर में रह रहे हैं और मुख्तलिफ जगह घूम फिर भी रहे हैं, तो जाहिर इससे यही होता है कि उनको ऐसी बीमारी नहीं है कि जो कन्विक्शन के बाद जेल में रहना ज़रूरी होता है वो ये नहीं कर सकते। तो ये बिल्कुल मेरे ख्याल में जाकर ये ब्रिटिश गवर्नमेंट के साथ ही ये सब बातें उनके सामने रखी जाए तो ये बिल्कुल हो सकता है और इसमें कोई इतना बड़ा
وہ نہیں ہے, اس میں کوئی ڈیتھ پینلٹی نہیں ہے اس کے اندر. ٹھیک ہے، آپ نے کہا کہ یہ پاسبلٹی ہے. انور منصور صاحب ہمارے ساتھ ہی رہے گا. وفاقی وزیر برائے سائنس اینڈ ٹیکنالوجی فواد چودھری نے ہمیں جوائن کیا ہے. فواد چودھری صاحب، اسلام آباد ہائی کورٹ نے نواز شریف کی درخواستیں خارج کر دی ہیں. نواز شریف کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری بھی جاری کر دیے ہیں اور کہا ہے کہ نواز شریف کو گرفتار کر کے پیش کیا جائے. ظاہر ہے یہ العزیزیہ اور ایون فیلڈ ریفرنسز میں جو ان کی اپیلیں تھیں اس پر یہ فیصلہ آیا ہے. اب کس طریقے سے واپس لایا جائے گا نواز شریف کو؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ بڑا احسن فیصلہ ہے اور اس سے کم از کم یہ آج عدالت نے ثابت کیا ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے کم از کم یہ ثابت کیا ہے کہ قانون کی نظر میں تمام لوگ جو ہیں وہ برابر ہیں. جس طریقے سے نواز شریف صاحب کو ایک پورا مینوور کر کے اور ایک فراڈولنٹ میڈیکل رپورٹس بنا کر کے یہاں سے فرار کرایا گیا، اس کے بعد عدالت کا حکم جو ہے یہ ایک تازہ ہوا کے جھونکے کی طرح ہے، کیونکہ لوگ سمجھ رہے تھے کہ پاکستان میں انصاف بالکل ختم ہو گیا ہے اور صرف غریب آدمی جو ہے اس کی قسمت میں ہے کہ وہ جیلیں بھی بھگتے، اور امیر آدمی اگر سزا یافتہ بھی ہو جائے تو وہ آسانی سے مینج کر لیتا ہے اور وہ لندن چلا جاتا ہے، وہاں پہ اپنے بچوں کے ساتھ کافیاں پیتا ہے اور روز نظام انصاف کا منہ چڑھاتا ہے. لیکن آج کا اس فیصلے سے یہ جو تاثر ہے اس کو زائل ہونے میں مدد ملے گی. اب دوسرا حصہ اس کا یہ ہے کہ اس کے بعد نواز شریف صاحب کو واپس لانے کا عمل جو ہے وہ شروع ہونا چاہیے. یہ عدالتی حکم ہے جس میں کرپشن کے الزام میں نواز شریف کی سزا یافتہ ہیں، ان کی اپیلیں ڈسمس ہوئی ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو عدالت نے جو ٹرائل کورٹ کا فیصلہ ہے اس کو مسترد قرار دیا ہے اور اس کو انہوں نے ایکسیپٹ کر لیا ہے، لہٰذا اب وہ اپیل بھی ان کی خارج ہو گئی ہے، جس کے بعد منطقی نتیجہ یہی ہے کہ نواز شریف صاحب کو واپس پاکستان میں لایا جائے اور وہ اپنی سزا جو ہے وہ پاکستان میں پوری کریں. اور دوسرا جو ایک آپشن ان کو جو ہمیشہ ہماری طرف سے رہا ہے، جو میں سمجھتا ہوں کہ میں نے ہمیشہ بات کی ہے، وہ پلی بارگین کا ہے. اگر وہ واپس نہیں آتے تو پاکستان کے لوگوں کے پیسے ہیں، کسی کے ذاتی پیسے نہیں ہیں، وہ واپس کریں اور اپنا پلی بارگین کا کیس جو ہے وہ موو کریں. تو فواز صاحب، پاکستان نے تو پہلے ہی درخواست کر رکھی ہے. شہزاد اکبر انہوں نے خط بھی لکھا ہے، تو آپ سمجھتے ہیں وہ خط اور یہ فیصلہ یہ کچھ کردار ادا کر سکتے ہیں، اور اگر ایکسیپٹ نہیں ہوتی تو پھر آپشنز کیا ہے آپ کے پاس؟ نہیں، میں آپ کو پہلی بات بتاؤں کہ جو ایڈمنسٹریٹو ایکشن ہوتا ہے نا، انتظامی ایکشن، اس کو جو یورپین ممالک ہیں وہاں پر تھوڑی کہہ لیجیے کہ شک کی نظر سے دیکھا جاتا ہے، لیکن جو عدالتی حکم ہے اس کی بہت اہمیت ہے. اور اب پاکستان میں اور جو یو کے کی گورنمنٹ ہے ان میں معاہدہ بھی ہو چکا ہے. ہم نے اپنے قوانین کی جو ہے وہ امینڈمنٹس بھی کر لی ہوئی ہیں، اور ہماری ایکسٹریڈیشن ٹریٹیز جو اس وقت جو ایک کہہ لیجیے کہ جو انفارمل ایک ہمارا طریقہ کار ان سے طے ہے وہ کافی اب افیکٹو ہے اور کافی لوگ جو ہے ان کا تبادلہ ہوا ہے. اور میری نظر میں عدالت کے حکم کے بعد نواز شریف کو لندن میں رکھنا برطانوی حکومت کے لیے کافی مشکل ہوگا. ٹھیک ہے، ہمارے ساتھ وفاقی وزیر شیخ رشید احمد صاحب بھی اب شامل گفتگو ہو رہے ہیں. شیخ صاحب، فیصلہ جو آیا ہے اس پہ بھی آپ ضرور روشنی ڈالیے گا، لیکن ہمیشہ سے آپ یہ اپنی پریس کانفرنس میں بات کرتے آئے ہیں کہ نواز شریف کو اتنا خطرہ آپ نہیں دیکھتے لیکن شہباز شریف کے لیے زیادہ خطرہ دیکھتے ہیں. یہ اس لیے آپ کہتے آئے ہیں کیونکہ شہباز شریف ضامن تھے ان کی واپسی کے، نواز شریف کے، نواز شریف واپس نہ آئے تو پھر شہباز شریف پہ خطرے کی تلوار لٹکتی دیکھتے ہیں؟ شہباز شریف کا تو کیس ویسے بھی بڑا سیریس ہے جی، اس کے ساتھ اٹیچ نہ بھی ہو تو اس کے کیس میں نہیں سمجھتا کہ اس کی کوئی جان خلاصی ہو سکتی ہے. نواز شریف کو بھی غلط مشوروں نے مروایا ہے. بالآخر انہوں نے اتنے مہینے لندن رہ کے کیا پایا؟ نہ ہسپتال گئے، نہ علاج کرایا، نہ کوئی میڈیکل ٹریٹمنٹ دی، فوٹو میں بھیجتے رہے. فوٹو میں بھیجنے سے کیا ہوتا ہے جی؟ یہ عجیب سی قوم ہے. یہ صورتحال نواز شریف کے لیے کافی مشکلات پیدا کرے گی اور اس کی اپیلیں بھی ختم ہو جائیں گی. اس طرح یہ لیگلی جو ہے ڈسکوالیفائی ہو جائیں گے اور ان کی ڈسکوالیفیکیشن جو ہے وہ مریم پر بھی لاگو ہوگی. اور میرا نہیں خیال کہ نواز شریف خاندان کے لیے سیاست کے دروازے کھلے رہیں گے. اب یہ سیاست کے دروازے آئینی اور قانونی طریقے سے ہی بند ہو گئے ہیں. تو اب یہ بتائیں، جیسے کہ ابھی سوال بھی آپ سے پوچھا گیا کہ شہباز شریف کی جانب تو اب یہ معاملہ نہیں چلا جائے گا کیونکہ ضامن وہ بنے اور وہ پاکستان میں موجود بھی ہیں. حکومت کیا سوچ رہی ہے اس بارے میں؟ وہ تو بن سکتا ہے لیکن اس سے زیادہ سیریس کیسز ہیں. اس کی ضمانت ہی ضبط ہو سکتی ہے لیکن اس سے زیادہ سیریس کیسز ہیں شہباز کے. اور خود نواز جو ہے
ایک اصل میں ابھی تک تو چابی نواز کے پاس ہے، شہباز کے پاس تو ویسے ہی پاسورڈ نمبر ہے، شہباز کے پاس پاسورڈ نمبر ہے جو ہے، صرف وہ نواز کے پاس ہے، وہ چابی بھی جو ہے کند ہو گئی ہے، اور نواز شریف خاندان کی سیاست جو ہے وہ بہت برے طریقے سے متاثر ہونے جا رہی ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ شیخ صاحب آپ کا۔